आदाब। मुझे तो आप जानते हैं, मैं हूं एजाज अहमद। एक बार फिर आपके साथ एक बहुत इन्फॉर्मेटिव व्लॉग के साथ हाजिर हुआ हूं। आपसे दरख्वास्त ये है कि बेल आइकॉन का बटन दबाइए, सब्सक्राइब भी कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए, पसंद आए या ना पसंद आए, हर सूरत में कमेंट कीजिए। आपके कमेंट्स हमें अपने आप को ठीक करने में मदद देते हैं। आज का रनडाउन आपको बता देते हैं। इमरान खान अपनी पार्टी के खिलाफ खड़े हो गए हैं और साथ साथ अदलिया के वर्सेस इमरान खान हो गया है। ये कैसे हुआ, ये आगे चलकर आपको बताएंगे। और फिर आपको बताएंगे कि आईनी तरमीम हर सूरत होगी। कुछ मसौदा भी तैयार हो रहा है, लेकिन उसमें पेशरफ्त हुई है, तो उस पेशरफ्त से आपको आगाह करेंगे। अब चलते हैं नाज़रीन व्लॉग की जानिब। आज सुप्रीम कोर्ट में आपको पता है पिछले कुछ दिनों से जो कुछ भी चल रहा है, आप हर चीज़ से बाखबर हैं, हमसे ज़्यादा बाखबर होते हैं बाद औक़ात आप लोग। उसमें आज प्रोसीजर कमेटी, जो प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस एक्ट के तहत कमेटी है, जजिस कमेटी जो असाइन करती है मुकदमात को, उसका इजलास हुआ और उसमें जस्टिस मुनीब अख्तर को उस बेंच से निकाल दिया गया 63A की नज़रसानी वाली दरख्वास्त से, और जस्टिस नईम अख्तर अफगान को शामिल कर लिया गया। उसकी कुछ वजह उसकी बहुत सिंपल है कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने गुज़िश्ता रोज़ ये लिखा कि जी मेरे ख़त को मिनट्स का हिस्सा बनाया जाए। वो मिनट्स का हिस्सा बना दिया गया, वो रिकॉर्ड का हिस्सा बना दिया गया। लेकिन उन्होंने फिर एक और ख़त लिखना मुनासिब समझा और और वो सवाल ये उठा रहे हैं कि जी वो 2 रुकनी कमेटी कैसे कर सकती है। 3 अरकान हैं, अगर उसमें एक रुकन आ भी जाए और वो रुकन अपनी राय दे चुके हैं, यानी उनकी राय मौजूद है, तो वो नहीं मानेंगे इसको। जो भी फैसला ये करेगी, 2 अरकान करेंगे, वो इनकी मुखालफत करेंगे। तो वो 2 अरकान ने फैसला कर लिया, तो वो अक्सरियती फैसला है। अक्सरियती फैसला सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स अक्सरियती फैसले की बुनियाद पर होते हैं। 5 अरकान में 2 एक तरफ और 3 हो तो वो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट कहलाती है। तो फिर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट भी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट नहीं होनी चाहिए, उनको इंडिविजुअल अक्सरियती जजमेंट या उनको इंडिविजुअल जजमेंट कहना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट नहीं कहना चाहिए। तो इसी उसूल की बुनियाद पर वो कमेटी कायम हुई। बहरहाल नईम अख्तर अफगान साहब को शामिल कर लिया गया। और मेरे एक दोस्त हैं, वो ये कहते हैं कि ये जो फैसला है नज़रसानी की जो दरख्वास्त है, इसमें मुनीब अख्तर साहब अपने उस फैसले का दिफा करने की कोशिश कर रहे हैं जो उनके नज़दीक गैर आईनी है, मेरे नज़दीक भी। क्योंकि जो इंटेंट थी फ्रेमर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की, वो मैंने लोगों से बात भी की थी। वो ये कहते हैं कि जी एक रुकन अपने ज़मीर के मुताबिक पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देता है तो पार्टी रीसीट करेगी, उसको रीसीट करेगी, तो फिर अवाम फैसला करेंगे कि उसने जो वोट किया पार्टी के खिलाफ वो दुरुस्त है या पार्टी का फैसला दुरुस्त है। तो ये लोग अवाम पे छोड़ना चाहिए। फिर जस्टिस काजी फायद ईसा के आज के बड़े रिमार्क्स हैं। उनका ये कहना है कि अगर वोट काउंट ना किया जाए तो फिर आर्टिकल 95 की तो ज़रूरत ही नहीं होगी, वो तो आपने मअतल कर दिया, क्योंकि फिर तहरीक अदम तो प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ या चीफ मिनिस्टर के खिलाफ आ ही नहीं सकती। दूसरा नुकता उन्होंने ये कहा कि हम कौन होते हैं लोगों के ज़मीर का फैसला करने वाले, और फिर मैं किसी को बेईमान कहूँ, मैं कौन होता हूँ? वो द हेल आई एम बेईमान करने वाला। ये मैं अपनी जानिब से कह रहा हूँ कि मैं किसी पर इल्ज़ाम लगा दूँ कि तुम बेईमान हो, तो उसका कोई एविडेंस मेरे पास होना चाहिए ना, इल्ज़ाम लगाने से तो नहीं होना चाहिए। और इसी बुनियाद पर मेरी इतला जो है नाज़रीन, कुछ इन्फॉर्मेशन है, कुछ मेरा एनालिसिस है, वो ये है कि ये लड़ाई जजिस वर्सेस जजिस नहीं है, ये लड़ाई काजी फायद ईसा वर्सेस इमरान खान है। और नुसरत जावेद साहब की खबर पर मैं बहुत 100% इतफाक़ करता हूँ। वो कहते हैं कि होगा वही जो नुसरत जावेद साहब के बकौल जो काजी फायद ईसा चाहेंगे, क्योंकि वो इस वक्त मेरे नज़दीक वो दुरुस्त सिमत में हैं। आइन और कानून एक ऐसी चीज़ है जो मेरे और आपकी मर्ज़ी से नहीं होता। उसकी अंडरस्टैंडिंग मेरी आपकी अपनी अपनी हो सकती है, लेकिन हकीकत में वो जो है वो क्या होता है वो उसको समझने वाला ही जानता है। बाज़ लोग, अब ये मुनीब अख्तर साहब के ख़त के हवाले से बहुत सारे इल्ज़ामात भी आए हैं, तब से भी आए हैं। एक तबसा ये भी है कि उस वक्त मुनीब अख्तर साहब कहाँ थे जब बंदयाल साहब 3 रुकनी बेंच बना लेते थे, 5 रुकनी बेंच बना लेते अपनी मर्ज़ी के जजिस का, और फिर मर्ज़ी के फैसले दे देते थे। आइन तोड़ा सदर आरिफ अलवी ने 2 बार तोड़ा, सुप्रीम कोर्ट ने उनको क्या सज़ा दी। ये जो कासिम सूरी साहब हैं, बड़े चैंपियन बने हुए आजकल जमहूरियत और आइन के, ये 4 साल तक जो है ये उस पर स्टे ऑर्डर पर वो रहे, डिप्टी स्पीकर रहे, जबकि इनके वोटों के निशान पर इल्ज़ाम ये था कि वो पाँव के अंगूठे का निशान था, हाथ के अंगूठे के बजाय, और हज़ारों वोट कहते हैं कि ऐसे थे। तो फिर उनको क्या कहा आपने, फिर इमरान खान ने एक गैर आइनी एडवाइस भेजी, सदर ने उस पर अमल करके असम्बली तोड़ दी, सुप्रीम कोर्ट ने उसको गैर आइनी करार दिया, सबवर्शन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन करार दिया। सज़ा क्या दी?
تو یہ ایسے معاملات ہیں. پھر گڈ ٹو سی یو تو سب جانتے ہیں انہوں نے کہا, اور پھر انہوں نے 9 مئی کے مقدمات میں اس کے بعد یہ پھٹا زیادہ ہوا. تو اب یہ عمران خان ورسز قاضی فائز عیسیٰ ہے, اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں ہے ناظرین. اب چلتے ہیں عمران خان ورسز پی ٹی آئی. عمران خان نے ناظرین میری جو ہے وہ 2-3 روز پہلے یہ اپنی پارٹی کو ہدایت کی ہے کہ وہ احتجاج کریں, اور گزشتہ روز ان کے لوگ یہ بتا رہے تھے کہ عمران خان یہ کہتے ہیں کہ وہ ایک آدھ دن میں مشاورت کر کے اعلان کریں گے دن کا, اور جمعے کا دن ٹینٹیٹیو ہے. پھر بعد ازاں نعیم حیدر پنجوتھا نے یہ اعلان کر دیا ٹویٹر پر کہ جمعے کو پی ٹی آئی احتجاج کرے گی. کل بھی ویسے پی ٹی آئی کے وکلاء احتجاج کریں گے, وہ بھی اعلان انہوں نے کل کر دیا تھا نعیم حیدر پنجوتھا نے. تو اب وہ کہتے ہیں کہ جناب کریں گے. اب پارٹی جو ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ اس وقت ملائیشین پرائم منسٹر پاکستان میں اسلام آباد میں ہوں گے جمعے کو روز, شاید 3 تاریخ کو ان کی اسٹیٹ بینکویٹ ہے ایوان صدر میں بھی بدو ہوں اس میں. بہرحال وہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ پھر کچھ انٹرنیشنل ڈیلیگیشنز آ رہے ہیں, ایس سی او ہونی ہے, اس کی پریپریشنز ہو رہی ہیں, اس کے لیے لوگوں کا آنا جانا لگا ہوا ہے, ایجنڈا سیٹنگ ہے, اور بہت سارے معاملات سربراہی کانفرنس کے لیے ہونا ہوتے ہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ پارٹی کا یہ موقف ہے کہ اس سے نقصان ہوگا, پاکستان کا نقصان ہوگا. اور یہی پیغام آج علی امین گنڈاپور کے ذریعے دیا گیا جو عمران خان سے جیل میں ملے ہیں. لیکن عمران خان نے ان کو اپنا موقع, ان کی پارٹی کی بات ماننے سے انکار کر دیا, اور انہوں نے کہا کہ ہر صورت جمعے کا احتجاج ہوگا. اور وہ انہوں نے علی امین گنڈاپور کو کی بھی تجلیش کیا, گو کہ علی امین گنڈاپور کے ساتھ ہیں, ان کے اس اسٹیٹمنٹ کے ساتھ ہیں جو علی امین گنڈاپور نے یہ کہا تھا کہ ہم بھی گولیاں چلائیں گے, ہم بھی بندوقیں لے کر آئیں گے. اور پھر یہ بھی ریکارڈ پر بات ہے کہ ان کے لوگوں نے اسلام آباد کے 4 پولیس اہلکاروں کو گرفتار کیا, اور ان کے ترجمان نے جو ویڈیو جاری کی اس سے یہ اسٹیبلش ہوتا ہے کہ وہ اہلکار پی ٹی آئی کے ورکرز کے قبضے میں رہے, اور اب تو شاید واپس آ گئے, لیکن یہ جرم ہے. اور اسی لیے علی امین گنڈاپور پر, خیر وہ ان کی تقریر جو سنجانی جلسے کی تھی اس پر بغاوت کا مقدمہ درج ہوا ہے, لیکن آج بھی ان کو کسی نے کچھ نہیں کہا. وہ آئے اور اب وہ شاید خیبر پختونخوا ہاؤس میں ہیں یا واپس چلے گئے, کچھ دیر میں پتہ چل جائے گا. لیکن ان کی بات بھی عمران خان نے مانی, ان کو ہدایت کیا کہ وہ اپنا لاؤ لشکر لے کر ہر صورت یہاں پہنچے جمعے کے روز. بہرحال دیکھتے ہیں جمعے کے روز کیا ہوتا ہے, کیونکہ اگر کوئی دنیا میں نیگیٹو امپیکٹ گیا تو اس کے ذمہ دار چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں وہ بانی پی ٹی آئی یعنی عمران خان ہوں گے, بیرسٹر گوہر نہیں ہوں گے. کیونکہ بیرسٹر گوہر بھی اس خیال کے حامی ہیں کہ یہ اس موقع پر پی ٹی آئی کو اتنی ایکسٹریم پر نہیں جانا چاہیے. پارٹی عمران خان کی رائے کے خلاف ہے, لیکن وہ ڈٹے ہوئے ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں ہم نے تو یہ کرنا ہی ہے. اور اس میں کیا جو ہے ایک رائے آج آئی ہے, ایک اکاؤنٹ ہے, میں آپ کو صرف کوئی الزام نہیں عائد کر رہا, پارٹی کیا چاہتی ہے, عمران خان کیا چاہتے ہیں, وہ اس اکاؤنٹ کی انفارمیشن سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا. بابا کارڈر نام کا ایک اکاؤنٹ ہے, انہوں نے آج ٹویٹ فرمایا ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ چین پاکستان کو بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں لاسٹس کریں. چین کیوں کہے گا, اس کا تو اپنا مفاد ہے پاکستان میں, یہ جو ہے سی پیک, اور پاکستان میں اس کی بہت ساری انویسٹمنٹ ہے, وہ کیوں پاکستان میں لاسٹس چاہے گا. یہ دیدی اس اکاؤنٹ کی دیدی میرے نزدیک بالکل بے بنیاد اور نرا الزام ہے. بہرحال اس کا بابا کوڈا کا آگے چل کے یہ بھی کہنا ہے کہ جناب ایس سی او کانفرنس ہو رہی ہے اگلے دنوں میں 15-16 کو ہے, وہ ایس سی او کے سربراہان حکومت جو ہیں وہ اسلام آباد میں ہوں گے. تو وہ فرماتے ہیں کہ جناب اس درمیان میں احتجاج ہونا چاہیے, اسلام آباد کو ہم بند کریں گے تو پھر دنیا کو پتہ چلے گا ہماری طاقت کا. ایکچوئل یہ پرابلم ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ بطور قوت پاکستان کو جو ہے وہ پاکستان کی حکومت کو شکست دے کر اقتدار میں آنا چاہتی ہے. ٹھیک ہے, آپ سیاسی جماعت ہیں, لیکن پاکستان کا کیا قصور ہے اس میں, یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. میرے کسی ایک کولیگ نے یہ پوچھا بھی مجھ سے. تو بہرحال یہ معاملہ ہے ناظرین. اب یہ عمران ورسز پارٹی دیکھیں کس طرح بیٹھتی ہے, کیونکہ ابھی تو 2-3 دن درمیان میں ہیں, اور ہو سکتا ہے علی امین گنڈاپور جو ہے وہ اچانک پھر کسی دن صبح 7 بجے کوئی پہنچے اور عمران خان کو کوئی اور پیغام دے. بہرحال یہ صورتحال, اور اس صورتحال کی مینلی ذمہ داری بانی پی ٹی آئی پر ہے میرے نزدیک بھی, اور بہت سارے اور لوگوں کے نزدیک بھی. اب چلتے ہیں آئینی ترمیم کی جانب. میری اطلاع یہ ہے کہ حکومت سپریم کورٹ کے فیصلے کا انتظار کر رہی ہے جو 63A کی تشریح کے حوالے سے,
اس کے بعد جو ہے وہ حکومت آئی ڈی ترمیم کا پیکج لے آئے گی. اس ترمیم کے پیکج میں کچھ ترامیم کر لی گئی ہیں. جو اسلام آباد جو ہائی کورٹ کے ججز کی ٹرانسفر کا معاملہ تھا میری اطلاع کے مطابق وہ ختم کر دیا جائے گا, اس میں سے نکال دیا جائے گا. کچھ اور اس طرح کے جو ہے معاملات وہ بھی نکال دیے جائیں گے. اور کانسٹیٹیوشنل کورٹ پر پیپلز پارٹی کی پرانی جو ہے وہ خواہش ہے اور اس کی ضرورت بھی ہے, کیونکہ پینڈنسی ریٹ آپ کا دیکھ لیں. اگر کانسٹیٹیوشنل کورٹ الگ ہوگی, آج تو بلاول بھٹو زرداری نے یہ بھی کہا کہ صوبوں میں بھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ الگ ہونا چاہیے, کہ جو صوبائی معاملات ہوتے ہیں, انٹر پروونشل معاملات پھنس جاتے ہیں کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے, ان کا فیصلہ وہاں ہو جائے. بہرحال دیکھتے ہیں, لیکن یہ فیصلہ آئے گا. اس کے بعد 2-3 روز میں میری اطلاع ہے کہ وہ پیکج جو ہے وہ پارلیمانی کمیٹی جو ہے خورشید شاہ والی, اس پہ ڈسکشن ہوگا. اور پھر پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان مل کر بھی کام کر رہے ہیں, مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی بھی مل کر کام کر رہے ہیں. لیکن اگر مولانا فضل الرحمان نہ مانے تو یوں سمجھیے گا کہ انہوں نے بس مس کر دی, کیونکہ آئینی ترمیم تو ہو کر رہے گی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.